آج کل سوشل میڈیا پر این آر سی کے حوالے سے میسج بہت گردش کر رہا ہے، جس کو پڑھ کر لوگ ایک طرح کے خوف میں مبتلا ہو رہے ہیں، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ آسام میں این آر سی کی وجہ سے جس صورتحال کا سامنا وہاں کے لوگوں کو کرنا پڑ رہا ہے، تو ملک کے دوسرے علاقوں میں رہنے والے لوگ بھی یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر این آر سی کا عمل ہمارے یہاں بھی شروع ہوگا تو اسی طرح کی صورتحال ہمارے سامنے بھی آئے گی۔ اس سلسلے میں مقامی انتظامیہ سے ہم نے جو معلومات حاصل کیں، جو تحقیق کی، اس سے یہ بات پتہ چلی کہ فی الحال ملک میں این آر سی کا عمل شروع ہونے والا نہیں ہے، بلکہ این پی آر کا عمل شروع ہونے جا رہا ہے۔ ملک میں بسنے والے تمام لوگوں کو شمار کرنا، یہ حکومت کا ایک عمل ہے جو ہر 10 سال میں حکومت کی طرف سے انجام دیا جاتا رہا ہے، جس کو مردم شماری کہا جاتا ہے۔ 2011 میں ملک کے اندر مردم شماری ہوئی تھی، اب 1 اپریل 2020 سے 2020 تک مردم شماری کا یہ عمل ہونا ہے، اور اس مرتبہ اس عمل کو پہلے سے زیادہ مرتب انداز میں کمپیوٹرائز کرنے کی کوشش حکومت کی طرف سے کی جا رہی ہے۔ اس لیے فی الوقت ملک کے تمام لوگوں کو این پی آر کے لیے ملک کے ناگرک اور شہری ہونے کے اعتبار سے جو ضروری دستاویز ہیں ان کو مہیا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، یعنی ہمارے پاس پہچان پتر ہو، آدھار کارڈ ہو، پین کارڈ ہو، ڈرائیونگ لائسنس ہو، بجلی کا بل ہو، کرائے کی دکان ہے یا مکان ہے تو کرائے داری کا پروف ہو، کاغذات ہوں، زمین و جائیداد ہے تو اس کے کاغذات ہوں، پاسپورٹ ہو، یا اس کے علاوہ دوسری وہ چیزیں کہ جس سے ملک کی ناگرکتا اور شہریت ثابت ہوتی ہے، وہ پروف ہمارے پاس موجود ہونے چاہیے۔ ہم سب کو ملی طور پر اور سماجی طور پر یہ کوشش کرنی چاہیے کہ کوئی ایسا شخص باقی نہ رہے کہ جس کے پاس ملک کے شہری ہونے کے اعتبار سے صحیح پروف اور دستاویز موجود نہ ہو، تاکہ ہم صحیح طور پر مردم شماری کے اس عمل میں شامل ہو سکیں اور ہمارا نام این پی آر کی رجسٹر میں درج ہو سکے۔ 1 اپریل سے باقاعدہ حکومت کی طرف سے نمائندے آئیں گے، اور جن لوگوں کا نام 2011 کی مردم شماری میں رجسٹر میں ہے ان سے دوبارہ تصدیق کرائی جائے گی، ان کا نام معلوم کیا جائے گا، فارم باقاعدہ ان کے سامنے پیش کیا جائے گا جس میں ان کا، ان کے والد کا نام ہوگا، شادی شدہ ہیں تو بیوی کا نام ہوگا، اور دوسری جو ضروری معلومات ہیں وہ سب اس فارم کے ذریعے ان سے حاصل کی جائیں گی۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ اس وقت جو عمل ملک کے اندر شروع ہونا ہے وہ این پی آر کا ہے، این آر سی کا عمل نہیں ہے، اس لیے سراسیمہ اور خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں۔ ہم ملک کے ایک باعزت اور بنیادی شہری ہیں، تو شہری ہونے کے جو پروف ہیں، ثبوت ہیں، وہ سب ہمارے پاس مہیا اور موجود ہونے چاہیے۔